اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ایوری ون ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل ڈرانا جبار ویلکم بیک ٹو اندر ویڈیو ہوپ کہ سب ٹھیک ہوں گے سکول بیسڈ اسیسمنٹ 2024-2025 ترجمہ تول قرآن المجید کا پیپر آپ کے ساتھ میں شیئر کرنے جا رہا ہوں آٹھویں کلاس کا یہ پیپر ہے اور فرسٹ ٹرم کا پیپر ہے جو کہ آج کل پیپرز ہو رہے ہیں اور یہ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ منگل کو پیپر ہوگا ترجمہ تول قرآن المجید کا تو آج منڈے ہے تو پیپر میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے لگا ہوں فرسٹ آف آل آپ کے ساتھ حصہ اول مروضی سوالات شیئر کرتا ہوں ٹھیک ہے اور اس کے بعد میں آپ کے ساتھ باقی کا جو پیپر ہے وہ بھی شیئر کروں گا آپ نے ویڈیو کو کمپلیٹ اینڈ تک لازمی سے واچ کر لینا ہے تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ فرسٹ آف آل حصہ اول ہے سوال نمبر ایک ہے تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں باقی جو آپ کو میں بتا دوں کہ جو رائٹ آنسرز ہیں یعنی کہ سولڈ پیپر ہے جس طرح سے پہلے میں آپ کے ساتھ اس طرح سے ہی کرتا ہوں کہ سولڈ پیپر بھی شیئر کرتا ہوں اور انشائیہ کے جوابات بھی ایک ایک سوال کے شیئر کرتا ہوں مکمل سولڈ پیپر حصہ اول اور حصہ دوم کا تھوڑی ہی دیر بعد اپلوڈ کر دی جائے گا تو اس لیے آپ نے چینل کو لازمی سے سبسکرائب کر لینا ہے اور بیل نوٹیفیکیشن آل پر سلیکٹ کر کے رکھ لینا ہے تاکہ جیسے ہی میں سولڈ پیپر کی ویڈیو اپلوڈ کروں اور ایم سی کیو سولڈ والی ویڈیو شیئر کروں اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے اس کے علاوہ اگر آپ کو نوٹیفیکیشن نہیں بھی ملتا تو آپ نے شام کو چینل اوپن میرا کرنا ہے رانا جبار یوٹیوب پر لکھنا ہے تو انشاءاللہ ویڈیو اپلوڈ ہوئی ہوئی ہوگی آپ نے واچ کر لینی ہے تو اس کے علاوہ اگر آپ ویڈیو یہ بعد میں دیکھ رہے ہیں تو جیسے ہی میں نے سولڈ پیپر کی ویڈیو اپلوڈ کی ہوئی ہوگی تو آپ اسی ہی ویڈیو کی اینڈ سکرین پہ بھی آپ کو میں شو کر دوں گا اینڈ سکرین پہ بھی آپ کو نظر آ رہی ہوگی ڈسکرپشن میں بھی لنک دے دوں گا تھینک یو اللہ حافظ